میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ جیسے ہی میرا کام کاروبار ٹھیک ہوگا سب سے پہلے تمہیں تمہارا حصہ دوں گا. اس وقت تک میرے لیے اور صبح کے لیے دعا کرنا تم آپ تھا. میں نے ہم لوگوں کو کبھی بد دعا نہیں تھی لیکن اب مجھے تمہاری دعاؤں کی ضرورت ہے. ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا. بھائی کیا کر رہے ہیں؟